بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. یہ کہنے کی بات نہیں ہے جس وقت قرآن مجید کی آیتیں پڑھ دی گئی جس میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اے مومنو درود و سلام پڑھو, تو ہر بندہ یہاں پر آ کر یہ کہے کہ بھائی محبت سے درود پڑھو, تو یہ بات کچھ عجیب سی. محبت سے پڑھ لیا کریں, آپ کو ہی ثواب ملے گا. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. یہی ہے آرزو کہ تعلیم قرآن عام ہو جائے, ہر ایک پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے. تمنا ہے کہ اس زندگی میں کوئی کام کر جاؤں, اگر ہو سکے تو خدمت اسلام کر جاؤں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد عزت کے مسند کے اوپر جلوہ فرما فروز طلباء کرام, خطبہ حضرات, نعت خوانان شیریں لساں اور اساتذہ کرام, اور خصوص سے بالخصوص اسٹیج کے اوپر جلوہ فرما تمام افراد کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی یہ محفل جہاں پر میرے استاد فرما رہے تھے علمی فکری محفل ہے, وہاں پر ہی آج یہ موقع ہے جس میں ہم نے اپنی اصلاح کرنی ہے, اس کے حوالہ سے کہ جہاں ہماری جتنی زندگی گزر گئی اس میں ہم نے کیا کیا ہے, اور جو آئندہ زندگی رہ گئی ہے اس میں ہم نے کیا کرنا ہے. چونکہ یہ جو محافل ہوتی ہیں یہ کم کم لوگوں کو نصیب ہوتی ہیں. بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو ایک دفعہ ملتی ہے مگر دوسری دفعہ محافل تو ہوتی ہے لیکن وہ لوگ نہیں ہوتے. اس لیے یہاں پر آپ جتنی دیر بیٹھے آپ کوشش کریں, ہم بھی کوشش کر رہے ہیں, جو سبق سنانے کے لیے آئے ہیں وہ سنا کر صحیح جائیں, اور آپ کوشش کریں کہ جو بات آپ کے سامنے رکھی جا رہی ہے اس کو سمجھ کر اپنی زندگی کو صحیح کرنے کی کوشش کریں. چنانچہ وقت جو ہے وہ اپنے دامن میں اتنے نہیں رکھتا کہ میں زیادہ کوئی بات کروں. چند باتیں آپ کے سامنے جلدی سے اختصار کے ساتھ عرض کرنا چاہوں گا, جس کے حوالہ سے میں نے قرآن مجید برہان رشید کی ایک آیت پڑھی ہے جس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون, کہ اے محبوب بے شک ہم نے ہی اس کتاب کو نازل کیا ہے اور اس کے نگہبان بھی ہم ہی ہیں. اب یہ جو کتاب اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ہم نے ہی اس کو نازل کیا, ہم ہی اس کے نگہبان ہیں, یہاں پر تھوڑی اگر آپ سوچیں, تھوڑی دیر کے لیے رک جائیں اور سوچیں اس کو اللہ تعالیٰ نے یہ کیوں فرمایا. تو جب میں سوچ رہا تھا استادوں کے مزار پر بیٹھ کر تو مجھے سمجھ آیا کہ بالکل یہ بات سامنے واضح تھی. ایک وہ وقت آئے گا کہ جس وقت قرآن مجید برہان رشید کی بے حرمتی بھی کی جائے گی, اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ ہم اس کی نگہبانی اس طرح کریں گے کہ لوگ اس کے صفحات کو مٹانے کی کوشش کریں گے, ہم اس کتاب کو آسان ہی اتنا کر دیں گے کہ یہ لوگوں کے دلوں میں سما جائے, یہ لوگوں کے دلوں میں سما جائے گی. کیوں؟ پھر اس کا رتبہ دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے کس طرح, اللہ تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے
اس کتاب کا شوق دلانے کے لیے ایک جگہ پر فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ معزز دوستو ذرا غور کیجئے گا، آج وہ وقت ہے کہ جب قرآن دروازے پہ جاتا ہے، دستک دیتا ہے، کہتا ہے لوگوں مجھے پڑھ لو تمہاری بخشش ہو جائے گی۔ آواز آتی ہے نہیں نہیں ہمارے گھر میں جگہ نہیں ہے، تم اگلے گھر میں چلے جاؤ۔ پھر یہ قرآن اگلے گھر کے دستک دیتا ہے، آواز آتی ہے یہاں پہ تو کیبلوں والے ہیں، یہاں پہ تیری جگہ نہیں ہے، تو اگلے گھر میں چلا جا۔ یہ قرآن اگلے گھر جاتا ہے، آواز آتی ہے یہاں پہ بھی نہیں، تیری جگہ نہیں ہے۔ ارے دوستو ہم کس لین پہ چل رہے ہیں، ہم کس طرف جا رہے ہیں، ہم کون سی سمجھ لے رہے ہیں، ہم کس کو اپنا آئیڈیل بنا رہے ہیں، ہم کس کے نقشے قدم پہ چل رہے ہیں۔ خدا کی قسم ہمیں تو یہ چاہیے تھا کہ قرآن کہے نماز پڑھ، ہماری مسجدیں ہمیشہ آباد رہتی۔ ہمارا تو عالم یہ ہوتا قرآن کہتا زکات دے، ہم زکات لے کر باہر نکلتے، کوئی زکات لینے والا نہ ہوتا۔ ہمارا حال تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ قرآن کہتا فلاں بندے کو کھانا کھلا، ہم کھانا لے کر باہر تو نکلتے لیکن کھانا کھانے والا کوئی نہ ہوتا۔ لیکن افسوس کی بات تو یہ ہے کہ آج قرآن در در پہ جا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ مجھے یاد کر لو تمہاری بخشش ہو جائے گی۔ لیکن نہیں، ہمیں فلموں ڈراموں کے نام تو یاد ہے، ہمیں فلانے ایکٹر کا نام تو یاد ہے، لیکن اگر کوئی ہم سے یہ پوچھ لے قرآن کی صورتیں کتنی ہیں، تو میں معذرت سے کہنا چاہوں گا کہ ہمارے اکثر نوجوان ایسے ہیں جن کو قرآن کی صورتوں کے نام بھی نہیں آتے، جن کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ قرآن کے پارے کتنے ہیں۔ ارے بھائی افسوس کی بات ہے، تیرے میرے پیغمبر نے تو فرمایا تھا جب بچہ سمجھنے کے قابل ہو جائے، جب بچہ بولنے کے قابل ہو جائے، جب بچہ ماں باپ کہنے لگے تو کیا کرنا، ادیبو اولادکم ثلاثہ خصال، اپنی اولاد کو تین باتیں سکھانا رہا ہے۔ تو اقبال نے کہا تھا کہ وہ معزز تھے زمانے میں، مسلمان ہو کر ہم ذلیل و خوار ہوئے، تارک قرآن ہو کر۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی میری حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، میری لفظی طرفی غلطی کو اپنی بار معافی عطا فرما کر میری اس حاضری کو قبول فرمائے۔ امین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔